کیا ہوا ہے خصوصاً ڈاکٹروں کے ساتھ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے. ہمارے ملک میں صوبے میں اظہار آزادی سب کے لیے ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس کی جو ڈیمانڈ ہے انتہائی جینون ہے. جو باتیں پچھلی گورنمنٹ نے جو ایکٹ منظور کیا تھا بولان میڈیکل کالج کا, اس میں پیورلی بی ایم سی کو ایک پرائیویٹائزڈ ایک کالج یا یونیورسٹی بنایا جا رہا ہے. اس بات نہ ہی گورنر صاحب کی حاصل ہے. ہم نے اپنے تحفظات, کل کوالیشن پارٹنرز کی میٹنگ ہوئی تھی, اپنے تحفظات کا اظہار کیا تھا. چونکہ گورنر وفاق کا نمائندہ ہے, یہاں بیٹھا ہوتا ہے, اور ہمارے خلاف اسمبلی میں بات نہیں کر سکتے ہو, اسمبلی میں بات نہیں کر سکتے گورنر کے خلاف. میں تو آئینی سربراہ, لیکن آپ اس پہ بات کریں, آئینی سربراہ اسپیکر اور گورنر کے خلاف اسمبلی میں بات. چلو ٹھیک ہے, میں ان کے خلاف بات نہیں کرتا, لیکن آپ مین ایشو پہ آ جائیں. یہ انتہائی قابل مذمت واقعہ ہوا ہے, اور ہماری کوشش یہ ہے کہ چونکہ 18ویں ترمیم میں پورے پاکستان میں یونیورسٹیز صوبوں کے ہاتھ میں آ گئے ہیں, تو ہم بھی کوشش کر رہے ہیں کہ 18ویں ترمیم کے عین روح کے مطابق اس کو جو ہے پروونشل گورنمنٹ کے ہاتھ میں لیں. ڈیڑھ سال ہو گیا آپ کی گورنمنٹ, بی ایم سی کو پرائیویٹائزن سے بچائیں, کیونکہ ڈیڑھ سال ہوا ہے اس کا. مجھے بات کرنے دیں, پھر آپ بولیں یا میں بولتا ہوں. اسپیکر کو یہ نہیں کہتے آپ بول رہے, میں نے کہا ڈیڑھ سال ہوئے آپ لوگ اس پہ بات کر رہے ہیں. میں اپنی بات پوری کر لوں گا, آپ یو آر دا کسٹوڈین آف اس ہاؤس. میں بات کر رہا ہوں تو اس پہ مجھے بولنے دیں نا. میں تو آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ڈیڑھ سال سے ایشو چل رہا ہے, اور کئی دفعہ گورنمنٹ نے یہاں پہ انشور کرایا کہ یہ چیز ہم کر رہے ہیں, تو کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ کیوں امینڈمنٹ نہیں ہو رہا ہے؟ اور اپنے لینگویج کو بھی صحیح کریں, اور ہم کوشش کر رہے ہیں بات کرنے کا طریقہ بھی صحیح کریں. آپ اسپیکر سے اس طرح بات نہیں کر سکتے. تو میں نے کیا کہا؟ آپ کہہ رہے ہیں آپ بات کریں. میں آپ کو آپ کے بیان بتا رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے یہ ڈیڑھ سال میں کیوں نہیں کیا ہے. نہیں, میں اس پہ بول رہا ہوں نا, آپ کو بتا رہا ہوں. بول رہا ہوں, آپ اس طرح اپنی بیان, ایک تو غلط بیان ہی کرتے ہیں فلور پہ, غلط وہ کرتے ہیں, پھر اسپیکر کو بھی آپ کہتے ہیں آپ بات کریں. میں وضاحت کر رہا ہوں اس کا. میں نے صرف آپ کو ایک پوائنٹ دیا کہ ڈیڑھ سال میں کیوں اس کا وضاحت کر رہا ہوں نا. ہاں ٹھیک ہے, میں کیوں معذرت کروں؟ کیا کہا میں غلط بات کی؟ نہیں نہیں, اگر آپ مجھے بولنے نہیں دیں گے میں بیٹھ جاتا, کوئی مسئلہ نہیں ہے, بیٹھ جائیں. آپ بولنے کا آپ کا وہ نہیں ہے, ڈنگ نہیں ہے. میں نہیں اس پہ یہ دیکھیں, آپ کو کوئی انسان کم نہیں ہوتا ہے کہ اگر کوئی غلط بات کرے اور معذرت کرے. میں نے آپ نے یہ کسٹوڈین ہاؤس ایسا نہیں ہوتا ہے. آپ نے مجھ سے پوچھا, میں نے کہا نہیں. آپ نے یہ نہیں کہا, آپ نے بات کرنے کا ڈنگ اور آپ کا لہجہ اور باڈی لینگویج یہ نہیں ہے کہ آپ ادھر بات کرنے. خرابی تھی دیکھیں, ایک تو گورنمنٹ غلطی کر رہا ہے, لوگوں کو گرفتار کر رہا ہے, آپ گورنمنٹ ہو کے مذمت کر رہے ہو. عمل کو کون سا میں جسٹیفائی کر رہا ہوں؟ نہیں, مذمت کر رہے ہیں. گورنمنٹ نے کیا, گورنمنٹ کا کیا؟ گورنمنٹ نے کیے, ایک عمل ہوا ہے, اس کو نہیں ہونا چاہیے تھا, اس کی تو مذمت کر رہے ہیں. جب تک اتنا نہیں کریں گے بات نہیں کر سکتے. آپ بھائی, میرے اسپیکر صاحب سے بات کر رہا ہوں, تو اس میں کون کیا ہوتا ہے؟ دیکھو ظہور صاحب, ظہور صاحب آپ سینئر پولیٹیشین ہیں, آپ کو رول ریگولیشن سارے پتہ ہیں, باڈی لینگویج سے پتہ چلتا ہے بات کرنے کا انداز کیا ہوتا ہے. اس طرح کی بات میں نے نہیں کی جس پہ آپ کہیں کہ جی یہ کوئی اوفنس ہے. باڈی لینگویج سے پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کے کہنے کا مقصد کیا ہے. خدا نخواستہ کوئی غلط بات کر رہا ہوں, یہاں پہ غیر پارلیمانی بات کر رہا ہوں. آپ کے جو واقعہ ہوا ہے, جس طرح اپوزیشن نے اس کی مذمت کی, اسی طرح میں بھی اس کی مذمت کر رہا ہوں, اور میں یہ برملا کہتا ہوں کہ جی قابل مذمت واقعہ ہوا ہے. لیکن گورنمنٹ بھی کہہ رہا ہے کہ مذمت کرتے ہیں, لیکن کیوں کیا ہے؟ تو پھر اس طرح کے واقعات ہو کیوں رہے ہیں اگر دونوں صحیح ہیں؟ ایک تو غلط ہے. کیوں وی سی کو نہیں, وی سی کو کہہ رہے ہو؟ وی سی کیا کوئی اس کو امپیونٹی حاصل ہے؟ نہیں, انتہائی نالائق وی سی ہے,
اس کی وجہ سے سارے ہمارے بچے روڈوں پہ آ گئے ہیں، اس نے ہماری فیس اسٹرکچر کوئی نہیں وہ تو گورنمنٹ کر دیا ہے۔